Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gulanas Muhim Sunnah Fayze Ame Madrasha ki mukhtasar ta'al. 9 saal se pehle is alaqa mein sabahi maqatib ke alawa koi deeni darasga maujood nahi thi, jiski wajah se us alaqa ke tulaba ko bahut takleef utha kar taqriban 1000 kilometer safar karke dusre alaqa mein jana padta tha. الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. اللہ کی فضل و کرم سے میں عالم ہونے کے بعد اس علاقے میں دینی درسگاہ قائم کرنے کی شدید ضرورت شدید ضرور محسوس کی، لیکن اس علاقہ کے لوگوں کی مالی حالت کے اعتبار سے کمزور ہونے کی وجہ سے سلیٹ علاقہ کی جناب انوار علی صاحب کے بعد اس مدرسہ کی قیام کی تھا مدرسہ کے قیام میں تعاون کی درخواست کی. اما بعد، نظر آئے ملے بہت اچھا لگا. اللہ تعالی ہمارے اور آپ کے آنے کو قبول فرمائے. الحمدللہ سے جناب انوری صاحب اس مدرسہ کے لیے انتہنت محنت کر رہا ہے. اللہ ان کو جزائے خیر عطا فرمائی. بعد میں انہوں نے انسانیت فاؤنڈیشن کے نام سے چیریٹی ادارہ قائم کیا. اس چیریٹی ادارہ کے واسطے سے الحمدللہ فی الحال اس مدرسہ میں تقریباً 300 کے قریب بچہ بچیاں اور 10 اساتذہ موجود ہیں جو ہمہ وقت دینی تعلیم میں مشغول ہیں. فی الحال مدرسہ کی تعمیرانی کی کام تکمیل اور شعبہ بنات کے لیے زمین اور مدرسہ کی دیگر ضروری امور کی تکمیل کے لیے 15 لاکھ سے زائد ٹاکے کی ضرورت ہے. لہذا اس میں انسانیت فاؤنڈیشن کے چیئرمین جناب انوار علی صاحب اور جناب چودھری کے واسطے سے اہل دل والوں سے درخواست کرتا ہوں کہ
اس مدرسہ کی ضرورت پوری کرنے کے لیے اپنے تعاون کی ہاتھ آگے بڑھاوے اور دنیا و آخرت کی فلاح حاصل کرے. اللہ آپ حضرات کو جزائے خیر عطا فرمائے.